हमने सिकंदर के भाभी की सच्चाई सामने रखी, आप लोगों को झूठ लगा, आप लोगों को गीबत लगी। हमने जवेद की बात, साबरा की बात की, आपको गीबत लगी, हालांकि वो भी सच्चाई थी, हमने सच के लिए आवाज उठाई थी, आपको गीबत लगी। हम सोनिया और वसीम की सपोर्ट में वीडियो बनाते थे और आप लोग हमें कमेंट करके कहते थे कि आप साबरा के खिलाफ वीडियो बनाती हैं और सोनिया की फेवर में बनाती हैं, क्या आपको उससे पैसे मिलते हैं या आपको उससे लालच है। जब हमने सोनिया के खिलाफ और वसीम के खिलाफ आवाज उठाई, सच्चाई सामने लेके आए, आप लोगों को गीबत लगी। जब सिकंदर की सच्चाई आप लोगों के सामने आई, वॉइस मैसेज के साथ सामने आई, प्रूफ के साथ सामने आई, आप लोगों को गीबत लगी। मैंने कहा कि चले गीबत बहुत हो गई, शायद आप लोगों को हमारा ये रिएक्शन देना अच्छा नहीं लगता, तो आप जो सुनना चाहते, देखना चाहते हैं, आपको वही दिखाते हैं। आपके अल्फाज होंगे, इदा उसको अदा हम करेंगे, उस पर रिएक्शन हम देंगे। जो आप सच को छुपाना चाहते हैं, आज हम भी आपके साथ मिलके छुपाते हैं। तो प्लीज कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रिएक्शन अच्छा लगा या वो मेरा पीछे वाला रिएक्शन अच्छा था। आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है, वीडियो स्किप बिल्कुल नहीं करनी। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर कमेंट लाजमी कीजिएगा। करते हैं वीडियो स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजलो करम से आप खैर खैरियत से होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक ठाक हूँ। थैंक यू सो मच कि आपने मेरे लिए इतनी दुआएं की और अल्लाह ने मुझे जल्द से याद कर दिया। थोड़ी थोड़ी तकलीफ है पर डोंट वरी, वो भी इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी। उम्मीद है, अपने खुदा पे पूरा यकीन कामल है और अपने बहन भाइयों पे भी यकीन है कि वो अपनी दुआओं में हमें याद रखते होंगे। क्योंकि यकीन इसलिए क्योंकि ना हम किसी को पैसा देते हैं, ना हम किसी का नाम लेते हैं, सच सामने लाते हैं और आपसे दुआएं बटोरते हैं। इसके से ज्यादा हमें कुछ नहीं आप लोगों से चाहिए। आप अपनी दुआओं में याद रखें तो हमारी जिंदगी वैसे ही संवर जाएगी। चलिए, आज का रिएक्शन थोड़ा सा डिफरेंट है, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगा, क्योंकि शायद आप ऐसा ही रिएक्शन देखना चाहते हैं। अगर ये रिएक्शन पसंद आए तो मेरे ख्याल से आज के चैनल, आज की वीडियो पे 2 से 3 सब्सक्राइबर आने तो चाहिए, क्योंकि ये आप चाहते हैं कि ऐसा रिएक्शन हो, आप चाहते हैं कि ऐसा सच दिखाया जाए। तो देखते हैं आज का सच आपको हजम हो जाता है या आप लोगों के पेट में मरोड़ उठते हैं। चले बात करते हैं हम साबरा की, क्योंकि जल्ले राय की सबसे पहली 2 बड़ी यूट्यूबर थी, डेली रूटीन वाली और साबरा। साबरा के बाद छोटी छोटी ब्रांचें इनकी बरादरी में खुलती गई और सब आपके सामने है। आज हमने कोई गलत वर्ड्स यूज नहीं करना, आज हमने सच बोलना है। जो आप लोग सच सुनना चाहते हैं वो सच बोलना है और उसी पे बात करेंगे। जैसे ही ये ब्रांचें खुलती गई, ये सब आपके सामने था। शुरू करते हैं, हम पहले साबरा से शुरू करेंगे। क्या आपको पता है कोरोना वायरस आया और कोरोना वायरस में बड़े यूट्यूबर बने, बड़े बड़े व्लॉग आए, बड़ी बड़ी वीडियो अपलोड हुई और लोग घरों में, लॉकडाउन की वजह से लोग घरों में बंद होकर रह गए। जब लोग घरों में बंद हो गए, उस वक्त नई नई हुकूमत भी चेंज हुई थी, खान साहब आए थे और बहुत अच्छा उन्होंने किया जो इंडिया के चैनल बंद किए। यहाँ मैं ये कहती जाऊंगी कि मैं इस बात पे उनको क्लैप करती हूँ कि वो चैनल बंद हुए और हमारे बच्चे जरा टीवी में से बाहर निकले और अपनी पढ़ाइयों की तरफ, अपने दीन की तरफ चले। ये उनका मैं शुक्रिया अदा करती हूँ। पर उस लॉकडाउन में कोरोना वायरस तो चला गया, पर ये यूट्यूबर वायरस की तरह फैल गए, सारी दुनिया में फैल गए और लोगों ने घर बैठे विलेज के लोगों को बहुत इंजॉय किया। कच्चे किचन को, कच्चे घर को, कच्ची मट्टी की हांडी में खाना बनाना और ये सब कुछ लोगों ने बहुत इंजॉय किया और लोगों ने दिल खोल के उनकी गुर्बत पे डॉलर भी निछावर किया। लोगों ने अपनी गुर्बत जाहिर की, अपने घर के हालात दिखाए। हमारे ओवरसीज बहन भाई तड़प उठे, बिलक उठे और उन्होंने दिल खोल के इन लोगों की मदद की, क्योंकि एक लॉकडाउन था, हालात मुल्क के खराब थे। ओवरसीज लोगों ने, बहन भाइयों ने इतनी इन लोगों की मदद की कि ये लोग पागल हो गए, सठिया गए। इस पागलपन में जल्ला राई में एक पीर साहब ने जन्म लिया। जी अब वो आप हैरान होंगे, वो पीर साहब कौन थे? जी वो पीर साहब थे हमारे जवेद साहब।
जी वो यूट्यूब के पीर साहब थे। ये जितनी ब्रांचें हैं, जितने पौधे लगे हैं, वो पीर साहब थे, और ये ब्रांचें, ये पौधे उनके मुरीद हैं। ठीक है जी, पीरी और मुरीदी शुरू हो गई। लोग तवीज़ धागा लेते थे, ये जिनके घर में जाते थे, जो अपनी जवान बेटियां इनके सामने लेके आते थे, अपने खानदान में से जो इनके सामने, ये तवीज़ की जगह एक चैनल बना के देते थे, क्योंकि वो तवीज़ जो था ये चैनल था। चैनल तवीज़ की जगह जाता था और लोगों को शिफा मिलती गई, डॉलर मिलते गए, लोग तरक्की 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 करते गए। इस तरक्की में भाई भूल गया मेरी बहन कौन है, शोहर भूल गया मेरी बीवी कौन है, सास भूल गई मेरी बहू कौन है, माँ भूल गई मेरे बच्चे कहाँ हैं। बस याद रहा तो तवीज़, पीर साहब के तवीज़ तवीज़ तवीज़, और सब तितर बितर होना शुरू हो गया। डॉलर की बरसात, पुराने कपड़ों की बरसात, बर्तन, ब्लैंकेट, कंबल शंबल, हर चीज जलाराई में आना शुरू हो गई। उसी में पीर साहब ने देखा ये तो मौजों वाला काम है। उन्होंने ये मौजे खेलते खेलते एक मौज और खेल ली। उन्होंने अपनी भांजी के साथ इश्क लड़ा लिया। वो भांजी डॉलर की चकाचौंध में और इश्क में इतनी पागल हुई कि वो भूल गई कि वो क्या खो रही है, क्या पा रही है। देखिए, मैं बुराई नहीं आज कर रही, मैं अच्छा रिएक्शन दे रही हूँ। आप लोगों ने आज चैनल को दिल खोल के सब्सक्राइब करना और लाइक देने हैं, क्योंकि आप यही सुनना चाहते थे। वो भांजी भूल गई। वो भांजी पीर साहब की बातों में आके उसने कहा एक एक तवीज़ का क्या फायदा, क्यों ना मैं तवीज़ वाले बाबा जी को ही अपने हाथों में ले लूं। और वो घर से फरार हो गई। जब घर से फरार हुई, लोगों ने उसको याद कराया कि तुम शादीशुदा औरत हो, तुम 3 बच्चों की माँ हो। लोग चीखे, लोगों ने सच दुनिया को दिखाया, पर देखने वालों को वो गिबत लगा, वो चुगली लगी, वो गुनाह लगा। फिर वो सच दिखाने वालों ने कहा क्यों ना आपकी जुबान बोली जाए। वो वहां चली गई। पीर साहब ने उसको जो जो तवीज़ धागा पढ़ाया, दिखाया, वो ही बोली। उसने वहां जाके कहा मेरा शोहर पागल है, मैंने 15 साल कैसे गुजारे मैं जानती हूँ। उसने बहुत अच्छा काम किया, बहुत अच्छा काम किया कि शादी के 15 साल बाद उसने अपने शोहर को पागल करार दिया। वो अपने बच्चों को छोड़ के भाग गई। उसने अपने माँ बाप की इज्जत अपने पैरों नीचे रोन दी, और उसने उस पीर साहब के झंडे को ऊंचा रखा और खड़ा किया। बहुत अच्छा किया। अगर आप यही सच सुनना चाहते हैं तो मैं दुआ करती हूँ कि आपके घर में भी ऐसे ही पीर साहब हों और ऐसी ही साबरा जैसी बेटी हो, जो भूल जाए कि शोहर की तरफ औरत का क्या फर्ज है, माँ बाप की तरफ बेटी का क्या फर्ज है, बच्चों की तरफ माँ का क्या फर्ज है। वो सारे फर्ज भूल जाए और पीर साहब को जिंदाबाद करे। इसी दौरान वो घर से चली गई। उसने खुशियां बटोरी, अल्लाह ने उसको खुशियां दिखाई। अब वो एक बच्चा और पैदा कर रही है। वो भी आपके पीर साहब की देन है और आपके बहन भाइयों की देन है, जो उनको देखते हैं, उनको सपोर्ट करते हैं। वेरी गुड। आपको ऐसे ही सच का साथ देना चाहिए, क्योंकि आप सच का साथ देंगे, ऐसे ही पीर साहब आपके घरों में जन्म लेंगे। क्योंकि हम घरों में यही दिखा रहे हैं ना, अपनी माओ, बहनों, बच्चियों, बेटों को यही दिखा रहे हैं। वो भी एक पीर साहब ऐसा ही जन्म लेगा, और फिर हमारे घर की कहानी, वो एक इंडिया का ड्रामा था ना, घर घर की कहानी, वो वाला ड्रामा लगता है हम फिर यूट्यूब पे लेके आएंगे। फिर इसी दौरान वो साबरा बीबी और जवेद साहब तो मजे करने लग पड़े, अपनी लाइफ में लौट गए, एंजॉय किया। उन्होंने सारे रिश्तों को अपने पैरों तले रोन दिया, और इसमें जन्म लिया एक बच्ची, बिल्कुल मासूम और यंग बच्ची। जी, सोनिया। मैं यहाँ सोनिया की बात करूंगी, क्योंकि जब मैंने उसकी स्पॉट में भी वीडियो बनाई, आप लोगों को लगा कि मैं साबरा की गिबत करती हूँ, सोनिया की तारीफें करती हूँ। सोनिया के लिए मैं आवाज नहीं उठाती, मैं इनसे डरती हूँ। तो मैंने जब इनके सच्चाई सामने लेके आई, तो आप लोगों के पेट में मरोड़ उठने लग पड़े, आप लोगों को सच हजम नहीं हुआ। तो चले आपकी जुबान में सोनिया की कहानी भी बयान करते हैं। फिर सोनिया ने जन्म लिया। जब सोनिया के ऊपर घर की जिम्मेदारी, 3 बच्चों की, अपनी पागल बहन की, अपने पागल भाई की, बूढ़े माँ बाप की जिम्मेदारी आ गई, तो वो बच्ची को समझ नहीं आया वो बच्ची क्या करे। हाँ, यहाँ एक अच्छा काम जरूर हुआ कि वो भगोड़न जब भागी,
جب اس نے اپنی ٹینشن اپنے دکھ درد تکلیفیں وہ پیر صاحب کے ساتھ مل کے دور کی، اس سے پہلے وہ سونیا کا نکاح کر چکے ہوئے تھے جی، سونیا کے کزن کے ساتھ. یہ سٹوری آگے چلے گی، شاید اس کے پارٹ بھی بنانے پڑے. آپ نے حوصلے سے اب یہ ریئیکشن دیکھنا ہے، آپ نے چائے کافی بنا کے یہ ریئیکشن دیکھنا ہے، اور آپ نے اپنی قیمتی رائے مجھے ضرور کمنٹ کہ اپنی رائے سے آگاہ کیجئے گا. پھر سونیا نے جنم لیا، 3 بچوں کی ٹینشن تھی، بچے بھی پالنے تھے. آلریڈی اس کا چینل تو پہلے تھا، پر وہ صابرہ کو لوگ زیادہ دیکھتے تھے. صابرہ تو پیر صاحب کے ساتھ نکل گئی. اب یہ پیر صاحب کی چھوٹی مریدنی وہی رہ گئی جی، سونیا مریدنی وہی رہ گئی. پورے گھر کی ذمہ داری اس مریدنی پہ آ گئی. اب وہ مریدنی نے انگڑائی لی، شنگڑائی لی، پر اس نے تھلے اور لوگوں کو بتایا کہ اے لوگوں کان کھول کے سنو، جو میری بھابھی گھر میں تھی، وہ جو پیر صاحب کی بڑی مریدنی تھی وہ بھاگی. اب میں آپ کو بتاتی ہوں، میں معصوم نہیں ہوں، میں بچی نہیں ہوں، میں تینوں بچوں کی ذمہ داری اٹھاؤں گی، میں اپنے پاگل بہن بھائی کو سہارا دوں گی، میں اپنے بوڑھے ماں باپ کی زندگی کو سنواروں گی، میں ہوں ان کے لیے. اس مریدنی نے ویڈیو اس نے بچے دکھائے، بچوں کی ماں بھاگ گئی، ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی. اس نے وہ پیر صاحب اور مریدنی کی ساری کہانیاں سنا دی، جو آپ کو بھی پتا ہے، جو ہم بھی آپ کو سنا رہے تھے، آپ نہیں سننا چاہ رہے تھے. پھر اس سونیا نے ساری کہانی بیان کی. جب 3 بچے آگے کھڑے لوگوں نے، اوورسیز بہن بھائیوں نے دیکھے، تو لوگوں نے پھر ایک دفعہ کرونا وائرس کی طرح ڈالر کی برسات کر دی، پیسہ بھیجا، چیزیں بھیجی. اور اس سونیا نے، مجھے یہ تو نہیں پتا کہ بچوں کو کیا بنا کے دیا، بچوں کو واقعی پڑھایا وہ پیسہ. ہاں پیسہ لگا ہوا نظر آیا. اس کے کزن جو جس کے نکاح میں تھی، یہ وہاں ایک عالی شان کوٹھی تیار ہو گئی. وہ کوٹھی ظاہری بات ہے وہ بچوں کے نام کا پیسہ تھا، انہوں نے وہ کوٹھی پہ لگا لیا، اسی لیے تو وہ کوٹھی کی نیچے بیٹھنا شروع ہو گئی. کوٹھی کے اندر پانی گھس جاتا ہے، پانی. اور آپ کے سامنے سوری میں پھر وہی سچ بولنا نہیں، وہ کوٹھی تیار ہو گئی. کوٹھی تیار ہوئی تو سونیا نے اعلان کر دیا کہ ابھی وہ شادی نہیں کرے گی، کیونکہ بھائی کو، پاگل بھائی کو، پاگل بہن کو، بچوں کو اس کی ضرورت ہے. شادی تو ہوتی رہے گی، میں کون سی بڈھی ہو رہی ہوں. پھر اوورسیز بہن بھائیوں کو جھٹکا لگا کہ نہیں، یہ بچی اپنی زندگی برباد کر دے گی بچوں کے لیے. سب لوگوں نے اس کو سمجھایا بجھایا، اور وہ پیا دے صدار گئی. چھوٹی مریدنی بھی دوسرے پیر صاحب کے پاس چلی گئی، کیونکہ ان کے خاندان کے مرد پیر صاحب ہیں، وہ تویز داغا دیتے ہیں، اور یہ مریدنیاں وہی کرتی ہیں جو وہ کروانا چاہتے ہیں. اب پیچھے کلوز ہوگی پاگل بھائی بہن کی کہانی اور بچوں کی کہانی. پھر وہاں جا کے اس نے بچوں کو بھی چینل بنا کے دے دیا. اور وہ جو بڑے پیر صاحب تھے، جن کی یہ آگے برانچیں تھی، شاخیں تھی، بچوں کو ماں کے مقابلے پہ انہوں نے کھڑا کر دیا اور لوگوں کو لوٹنا شروع کر دیا. لوگوں کو، ان کو پھر بھی یہ کم لگا. اس نے اپنی بہن کو بھی پاگل قرار کیا، حالانکہ بہن ٹھیک ٹھاک ہے. اس مریدنی کو لگا کہ یہ مریدنی کہیں فیم حاصل نہ کر لے، اوورسیز لوگ اس مریدنی کو پیسہ نہ بھیجیں. اس وجہ سے اس نے پاگل قرار اس کو کر دیا کہ وہ پاگل ہے، وہ دوائیاں کھاتی ہے. پھر بھی یہاں نہیں رکے، اس پیسے پہ، اس کوٹھی پہ یہ نہیں رکے. انہوں نے پھر وہاں جب اس سونیا مریدنی کی سچائی لوگوں نے دکھائی، آواز اٹھائی، ان کو برا لگا. یہ وہاں سے راتوں رات اپنے ماں باپ کے گھر آئی، بچوں کے ساتھ ویڈیو بنائی. لوگ اوورسیز لوگوں کے، پاکستانی لوگوں کے زخم انہوں نے تازے کیے، بچے دکھا کے لوٹا. انہوں نے بچوں کے نام پہ دنیا لوٹا انہوں نے لوگوں کو. وہ بھی ان کو کم لگا. سونیا مریدنی پریشان ہو گئی کہ بچوں کا کیا بنے گا، کیونکہ بچوں کے غم میں وہ اپنی شادی کو بھی انجوائے نہیں کر پا رہی تھی. وہ پھر بیٹھ کے سوچنے لگ پڑی کہ اب کیا کیا جائے. وہ بچوں کے غم میں سگریٹ نوشی کرنا شروع ہو گئی. وہ بچوں کے غم میں اپنے شوہر کو بھول گئی، کیونکہ اس پہ بچوں کی ذمہ داری تھی، پاگل بہن بھائی کی ذمہ داری تھی، بوڑھے ماں باپ کی ذمہ داری تھی. اس نے راتوں کو جاگنا شروع کر دیا. اس نے ٹک ٹاک پہ میچ لگانے شروع کر دیے، لائیو آنا شروع کر دیا، کیونکہ اس مریدنی کو بچوں کا غم مارے جا رہا تھا.
وہ یہ بھول گئی کہ ساتھ میرا شوہر ہے، میں نے اپنے شوہر کو دیکھنا ہے۔ اور اس لوٹا لاٹی میں اس پیر نے یعنی وسیم پیر نے اپنی چھوٹی مریدنی کا خوب دھڑلے سے ساتھ دیا، خوب لوٹا اس نے بھی مل کے لوگوں کے ساتھ۔ جب ہم نے یہ سچائی دکھائی تو لوگوں نے ہمیں کہا کرتے ہو، چغلی کرتے ہو۔ ہم نے لوگوں کو یاد کروایا، لوگوں کو ہم نے پروف کے ساتھ دکھایا، لوگوں کو یہ لگا جھوٹ۔ میرا خیال ہے آج میں نے جو ریاکشن دیا یہ لوگوں کو بالکل سچ لگے گا، کیونکہ یہ سب پیر ہیں اور یہ سب مریدنیاں، اور پیروں میں اور مریدوں میں کچھ غلط نہیں ہوتا۔ ہم نے پروف کے ساتھ وسیم مرید جو پیر ہے اس کی شادی پہ ہم نے دکھایا کہ اس کی سالی جو چھوٹی اب نارمل مریدنی ہے اس کے ساتھ اس کا ماموں کیسے مس بہیو کر رہا تھا۔ لوگوں نے کہا نہیں وہ پیر صاحب تھے اور وہ بھانجی کو تویز دے رہے تھے، آپ لوگ غیبت کر رہے ہیں، آپ لوگ جھوٹ بول رہے ہیں۔ تو ہم نے کہا ٹھیک ہے جی، وہ پیر صاحب بھانجی کو تویز ہی دے رہے ہوں گے، وہاں وہ تویز ہی رکھ رہے ہوں گے، تو شاید وہ بچی کے وہاں تویز رکھیں تو بچی بالکل اب نارمل ہو جائے، اب نارملٹی اس کی ختم ہو جائے اور وہ نارمل اپنی لائف میں گھس جاتا ہے پانی۔ اور آپ کے سامنے سوری میں پھر وہی سچ بولنا نہیں، وہ کوٹھی تیار ہوگی، کوٹھی تیار ہوئی تو سونیا نے اعلان کر دیا کہ ابھی وہ شادی نہیں کرے گی، کیونکہ بھائی کو، پاگل بھائی کو، پاگل بہن کو، بچوں کو اس کی ضرورت ہے، شادی تو ہوتی رہے گی، میں کون سی بڈھی ہو رہی ہوں۔ پھر اوورسیز بہن بھائیوں کو جھٹکا لگا کہ نہیں یہ بچی اپنی زندگی برباد کر دے گی بچوں کے لیے۔ سب لوگوں نے اس کو سمجھایا بجھایا اور وہ پیا دیس صدار گئی۔ چھوٹی مریدنی بھی دوسرے پیر صاحب کے پاس چلی گئی، کیونکہ ان کے خاندان کے مرد پیر صاحب ہیں، وہ تویز دھاگا دیتے ہیں اور یہ مریدنیاں وہی کرتی ہیں جو وہ کروانا چاہتے ہیں۔ اب پیچھے کلوز ہوگی پاگل بھائی بہن کی کہانی اور بچوں کی کہانی۔ پھر وہاں جا کے اس نے بچوں کو بھی چینل بنا کے دیا، شاید اسی لیے بیٹیوں کو اچھا نہیں سمجھا جاتا تھا۔ آج کل بیٹی، عورت، یعنی میں ایک عورت کی بات کرتی ہوں، وہ کس شعبے میں نہیں ہے، پولیس آفیسر ہے، پائلٹ ہے، ڈاکٹر ہے، آرمی آفیسر ہے، جنگ کے لیے لڑنے چلی جاتی ہے، کیا نہیں عورت نے کیا۔ پھر بھی عورت کو کوئی رسپیکٹ نہیں دیتا، کوئی عورت کا نام نہیں لیتا۔ وہ کیوں نہیں لیا جاتا؟ عورتوں کی تعریف کیوں نہیں کی جاتی؟ کیونکہ ایسی مریدنیاں بھی اسی سوسائٹی میں رہتی ہیں، اسی کنٹری میں رہتی ہیں، اسی ملک میں رہتی ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا ایک مچھلی پورے تالاب کو گندا کر دیتی ہے، یہ وہ مریدنیاں ہیں، وہ مچھلیاں ہیں۔ اپنے سکھ کے لیے انہوں نے سارے رشتے رون ڈالے، انہوں نے ماں باپ کو ختم کر ڈالا، جیتے جی ان کو دفنا ڈالا، اور اپنی بے حیائیاں دنیا میں اتنی پلائیں۔ آج بھی جب عورت پریگننٹ ہوتی ہے اور جب اس کا ڈلیوری ٹائم آتا ہے تو پتہ چلتا ہے بیٹی ہے، تو ایک دفعہ ماں اور باپ کانپ جاتے ہیں، وہ ڈر جاتے ہیں کہیں یہ صابرہ مریدنی جیسی نہ نکل آئے، کہیں یہ آسیہ کینچی مریدنی جیسی نہ نکل آئے، سونیا مریدنی جیسی، فروزن مریدنی جیسی، ڈاکو رانی مریدنی جیسی نہ نکل آئے۔ لوگ اس لیے گھبراتے ہیں۔ تو اگر ڈاکٹر آ کے یہ کہہ دے کہ آپ کے گھر میں بیٹا ہوا ہے تو آج کل پھر لوگ ڈرنا شروع ہو گئے ہیں کہ اللہ اگر تو نے ہمارے گھر میں بیٹا دیا ہے تو غیرت والا، صحت والا اور سچ کا ساتھ دینے والا بیٹا دینا، نہیں تو نہ دینا۔ کہیں وہ بیٹا جوید پیر نہ نکل آئے، اسکندر پیر نہ نکل آئے، وسیم پیر نہ نکل آئے، اور ارلے پرلے جلے رائی کے پیر نہ نکل آئے۔ مرد ہمیشہ غیرت مند اچھا لگتا ہے اور مرد کی کمائی میں برکت ہے، مرد کا ایک لاکھ ایک برابر ہے۔ خدایا میں دیکھنے والوں کو یہ کہتی ہوں، اگر آج کا ریاکشن پسند آیا تو پھر سبسکرائب کریں، اگر میرا سچ پسند آیا تو پھر سچ کی آواز بنے، سچ کی طاقت بنے، سچ کا ساتھ دیں اور اپنے ملک کو، اپنے ملک کی ماں بیٹیوں کی عزتوں کو محفوظ کرے۔ یہ سوشل میڈیا آیا تھا غریبوں کے گھر کے چولہے جلانے کے لیے، نہ کہ دھندا کرنے کے لیے، نہ کہ گاؤں کی سادی عورتوں کو خراب کرنے کے لیے، نہ کہ دنیا کو جھوٹ دکھانے کے لیے، لوٹنے کے لیے۔
ہم نے بھی جلے رائیوں کا ساتھ، جلے رائی کے یوٹیوبروں کا ساتھ دیا، ہم نے بھی ان کے چینل کو سبسکرائب کیا، جیسے اوورسیز لوگوں نے، اوورسیز بہن بھائیوں نے ان کی ہیلپ کی، ہم نے بھی سبسکرائب کر کے ان کی ہیلپ کی، ہمیں جہاں تک اچھے لگے ہم نے ان کی سپورٹ میں ویڈیو بنائی، جہاں ہمیں غلط لگا ہم نے ان کے لیے آواز اٹھائی۔ اب آپ دیکھنے والوں کے لیے، آپ کے لیے سوال چھوڑے جا رہی ہوں، کیا آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے گھروں میں آپ کے جو بچے ہیں، جو مطلب ہم سے ایج میں بڑے ہیں، ان کے بچوں کی شادیاں ہو گئی ہیں، ان کے گھروں میں بھی ایسے پیر صاحب اور ایسی مریدنیاں پیدا ہوں؟ اگر نہیں چاہتے تو خدایا سچ کا ساتھ دیں، یہ کہنا چھوڑ دیں، سارے ایک جٹ ہو جائیں اور اپنے ملک کو بچائیں، اس کی ریپوٹیشن کو خراب ہونے سے بچائیں اور سچ کا ساتھ دیں، اور ایسے پیر اور ایسے مریدوں کو پلیز تویز بانٹنے سے، سوری میں ہنس پڑی ہوں میرے بچے، کیونکہ میں جب جوش میں بولتی ہوں فکرے اوپر نیچے ہو جاتے ہیں، کوئی لفظ غلط بھی ادا ہو جاتا ہے تو پلیز اس کو اگنور کیجئے گا، جو میں کہنا چاہتی ہوں اس پوائنٹ کو سمجھیے گا۔ اور پیر صاحب نے، آپ سے پوچھتی ہوں، کیا ان پیروں نے، جلا رائی کے پیروں نے اور مریدنیوں نے یہ سب اچھا کیا؟